حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جب تخت شاہی ان کا اڑتا تھا تو آپ یوں سر جھکا لیتے تھے, اور آپ کا تخت شاہی ایسا نہیں کہ بس ایک تپائی ہے اور اڑی جا رہی ہے, اتنا بڑا تخت کہ جس کے اوپر 1000 سپہ سالار بیٹھتے تھے اور ہر ایک کے ساتھ ہزار ہزار فوج کھڑی ہوتی تھی, اتنا بڑا تخت وہ اڑتا تھا, اور پرندے پرا باندھتے تھے, اور 3-4 مربع زمین کا ٹکڑا ساتھ ساتھ نیچے اڑتا تھا جس کے اوپر گائے بھینسیں بکریاں بندھی ہوتی تھیں تاکہ کہیں اترے تو لاؤ لشکر کا کھانا ان جانوروں کو ذبح کر کے کھلایا جائے. اتنی آب و تاب کے ساتھ یہ بادشاہ اڑ رہا ہے, اور جیسے اڑتے تو سر جھکا لیتے. ملائکہ نے کہا رب الجلال یہ تیرا بندہ سلیمان عجیب بادشاہ ہے, بادشاہ لوگ تو ایسی شان و شوکت وقت یوں بیٹھتے ہیں, یوں ٹیک لگاتے سر اٹھا لیتے ہیں, اور یہ تیرا بندہ عجیب ہے, جیسے اس کا تخت شاہی اڑتا ہے اور ساری کائنات ہیج ہونے لگتی ہے تو یہ نیچے جھکتا چلا جاتا ہے. یہ کیا بات ہے, یہ بادشاہوں کی طرح یوں کیوں نہیں ہو جاتا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا میرے فرشتو سلیمان کے اسی جھکنے نے تو اس کو اونچا کر دیا, یہ جھکا ہے میں نے اس کو اونچا کر دیا. من تواضع للہ رفعہ اللہ, جو اللہ کے لیے جھکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اونچا کر دیتا ہے. اللہ اکبر, سجدے میں بندہ اللہ کے لیے جب جھکتا ہے, جھکتا چلا گیا, جھکتا جہاں تک سجدے میں جب گرا ہے اللہ کہتا ہے اب معراج تجھے ایسی دے دی, الصلاۃ معراج المومن, روحانی اور ایمانی طور پر تو اتنا بلند ہو گیا ہے کہ اب تیرا سر اللہ کے قدموں پہ آ گیا ہے.